अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं जिस वीडियो पे रिएक्शन देने वाली हूँ उसका टाइटल है शैतान की कहानी। ये अलाम अली रजा रिजवी जी का वीडियो है। मैं फर्स्ट टाइम इनकी वीडियो पे रिएक्शन देने वाली एंड फर्स्ट टाइम ये सुनने वाली हूँ कि शैतान की कहानी क्या है। तो चलो बेटा टाइम वेस्ट किया, हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अली अली हक है, अली हक है, अली हक है, अली अली जिधर हक है उधर मौला, जिधर हक है उधर मौला, जिधर इबादत करना। पहले कहा जिन, बाद में कहा इंस। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। क्योंकि जमीन पे पहले जिन आए थे, बाद में इंसान आए। ये बात वाज़ेह है, गुजर जाऊं या थोड़ी तशरीह कर दूं? पहले से जिन मौजूद थे। जब जनाब आदम आए तो जिन मौजूद थे। यहाँ तक कि कुरान में है इब्लीस से मुताल्लिक़ वकाना मिनल जिन, वो जिनों में से था। शैतान जिनों में से था, फरिश्तों में से नहीं था। फरिश्ते गुनाह नहीं करते, फरिश्ते मासूम होते हैं, फरिश्ते गुनाह नहीं करते। ये इंसान और जिन हैं जो गुनाह करते हैं। तो वकाना मिनल जिन, अल्लाह ने शैतान से मुताल्लिक़ कुरान में कहा कि वो जिनों में से था। थोड़ी सी तशरीह और कर दूं क्योंकि मैं बहुत से चेहरों पे सवालिया निशान देख रहा हूँ। तो भाई अगर जिनों में से था, वो आसमान पे क्या कर रहा था? ज़मीन पे जब बहुत ज़्यादा इबादत करता था तो फरिश्तों ने अल्लाह से कहा परवरदिगार ये ज़मीन पे है जिन, इतनी इबादत करता है, इजाज़त दे तो इसे आसमान पे ले आ। तो अल्लाह ने कहा अगर तुम चाहो तो, यानी मेरी मशीयत ये नहीं है कि आसमान पे आ जाए, तुम चाहो तो ले आओ। क्यों? फरिश्ते ज़ाहिरी इबादत देख रहे थे, खुदा उसका बातिन देख रहा था। बहुत से अफराद ज़ाहिरी तौर पे दिखावे के लिए बड़ी बड़ी इबादतें कर लेते हैं और उनके सारे ऐब तब तक छुपे रहते हैं जब तक इम्तिहान ना हो जाए। नहीं पहुंचा सका तो शैतान इबादत करता रहा। थोड़ी सी और तशरीह कर दूं ताकि बात पहुंच जाए। अब शैतान इबादत करता रहा, एको बंद कर दीजिएगा इसका। तो शैतान इबादत करता रहा, उसे फरिश्तों ने कहा भाई आसमान पे ले जाए। अल्लाह ने इजाजत दी थी, आसमान पे लेकर उसने देखा कि अब तो मुझे तरक्की भी मिल रही है और ज्यादा इबादत करने लगा। सजदे बढ़ा दिए कि तरक्की और मिल जाए। पहले से दूसरे आसमान पे चला गया, तीसरे पे, यहाँ तक कि फरिश्ते कहने लगे नूर के मिंबर पे बैठ के हमें पढ़ाया कर। पता नहीं लोग हैं या नहीं। जो लोग सिर्फ जाहिर देख रहे होते हैं ना, वो जाहिर देखे किसी को भी मिंबर पे बिठा देते हैं। अगर लोग पहुंच गए हो, बात पहुंच रही है जाने की राह। तो जो लोग बहुत से लोग इबादतों को देख रहे थे, सलवात पढ़ रहे। तवज्जो है मत में कि मेरे साथ। और बहुत से अफराद सिर्फ जाहिर देखते रहते हैं कि भाई ये साथ साथ रहता है और वो किसी की सोहबत में रहने को ये समझते हैं कि साथ रहना बहुत बड़ा कमाल है। वो उस जगह पे ला बिठाते हैं कि जहाँ किसी और को होना चाहिए। और बाज़ औक़ात ऐसे भी अफराद होते हैं जिन्हें अगर कोई मनसब और ओहदा मिल जाए तो वो समझने लगते हैं कि भाई अगर ओहदा में ही गया तो शायद मैं ही अहल हूँ। बहुत ज़्यादा खुल कहना कहलवाइएगा। अब शैतान जब तरक्की करता हुआ वहां जाने लगा तो उसने कभी और ज्यादा तरक्की मिल रही है। सारे उसके ऐब छुपे हुए थे, सिर्फ फरिश्ते उसकी इबादत को देख रहे थे। यहाँ तक अल्लाह ने एक मर्तबा ऐलान किया कि भाई मैं ये जो मैंने आदम में भी खल्क किया है ना, जिसमें वैदा नफ़ख्तु फ़ीही मिन रूही फ़क़अू लहू साजिदीन, जिस दिन मैं इसमें अपनी रूह फूंकूं तो इसके सामने सजदे में गिर जाना। और अल्लाह ने सारे फरिश्तों को बता दिया, इमाम मासूम की हदीस है उसूल काफ़ी में, कि भाई तुम में से एक ऐसा होगा कि जब मैं इसमें रूह फूंक दूंगा वो उसे सजदा नहीं करेगा, बस उसी पे क़यामत तक मैं खुद लानत करूंगा।
اچھا کہ سجدہ کیا تھا؟ کہ جناب آدم کو سجدہ جناب آدم کو نہیں تھا، سجدہ اللہ ہی کو تھا. جناب جیسے آج خانہ کعبہ کو سجدہ، کعبے کو سجدہ نہیں ہے، سجدہ اللہ کو ہے. اگر لوگ ہوں، سجدہ اللہ کو ہے. کعبہ قبلہ ہے. جناب آدم فرشتوں کا قبلہ تھے. فرشتوں کا قبلہ تھے تو سجدہ اللہ ہی کو تھا. توجہ، لیکن انہیں اللہ نے قبلہ اس لیے بنایا تھا کہ دیکھو جسے میں خلیفہ بنا کے بھیج رہا ہوں، جب میرا حکم مانو گے تو تمہیں پتہ چل جائے گا کہ اللہ کا بنایا ہوا یہ ہے. تو جو اللہ کے بنائے ہوئے کو مان لیتا ہے وہ تسلیم ہو جاتا ہے، اور جو اللہ کے بنائے ہوئے کو نہ مانے اسی پہ خدا کی لعنت ہوتی ہے. اگر میں کہوں تھوڑا آگے آ جائیں تو گنجائش ہے، تھوڑی تھوڑی، کیونکہ بہت سے لوگ کھڑے ہیں، تھوڑا تھوڑا تک لگا تشریف لے آئیں گے. صلوات پڑھیں گے محمد والے میں. میں دیکھ رہا ہوں جگہ تنگ ہے لیکن بس بھائی جائیں گے نا. بس پہ زیادہ وقت نہیں ہے، میں موضوع کو مکمل کرنا چاہتا ہوں. تو اب ایک مرتبہ اللہ نے کہا بھئی ایک ایسا ہوگا جس پہ میں قیامت تک لعنت بھیجوں گا، جو آدم کے سامنے نہیں جھکے گا. تو معصوم فرماتے ہیں کہ سارے فرشتے رونے لگے کہ ایک پہ لعنت ہوگی، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں وہ ہوں. سب کے سب معصوم فرماتے ہیں، امام صاحب فرماتے ہیں ایک ایک کر کے سب کے سب فرشتے شیطان کے پاس جانے لگے، ابلیس کے پاس جانے لگے. اس کا نام تھا عزازیل. مولا علی نے بتایا نہج البلاغہ میں عزازیل کہ بھئی عزازیل ہمارے لیے دعا کر دے کہ وہ جو اللہ کی لعنت ہوگی نا مجھ پہ نہ ہو. بعض ایسے مقدس بنے ہوئے ہوتے ہیں، لوگ انہیں کچھ سمجھنے لگتے ہیں اور وہ اپنے آپ کو اتنا سمجھنے لگتے ہیں کہ وہ بعض اوقات دوسروں کے لیے دعائیں کر رہے ہوتے ہیں، اپنے لیے بھی دعا نہیں کرتے. معصوم کا فرمان کہا تو وہ اٹھا اٹھا کے سب کے لیے دعائیں مانگتا، پروردگارا وہ جس پہ تیری لعنت ہونی ہے نا وہ یہ نہ ہو، اس پہ تیری لعنت نہ ہو، اس پہ تیری. ہر فرشتہ آ کے کہتا میرے لیے دعا کر دے کہ پروردگارا وہ جو تو لعنت بھیجے گا نا بس وہ یہ نہ ہو. معصوم فرماتے ہیں ایک مرتبہ اس نے اپنے لیے دعا نہیں مانگی. اتنا مغرور و متکبر تھا کہ ایک مرتبہ اپنے لیے دعا نہیں مانگی کہ پروردگارا جب لعنت بھیجے گا مجھ پہ نہ بھیجنا. پتہ نہیں لوگ ہیں یا نہیں، چلیں گے نا. کہ ایک مرتبہ بھی اپنے لیے دعا نہیں مانگی کہ جب تو لعنت بھیجے گا تو مجھ پہ لعنت نہ ہو. وقت گزرتا رہا یہاں تک کہ اللہ نے کہا بھائی میں اب اس میں روح پھونک رہا ہوں. ایک جملہ یہاں پہ اور کہہ دوں، میری اس میں محنت ہے. تو جناب آدم پہ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ ابھی سجدہ کر لو، جب روح پھونکوں گا تب آدم کو سجدہ کرنا، تب یہ قبلہ بنے گا، تب یہ قبلہ ہوگا جب روح آ جائے. کعبہ بھی کعبہ تھا، قبلہ نہیں تھا جب تک کہ مجھے نہیں معلوم بات پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی. توجہ ہے میرے ساتھ تمام حضرات. اللہ نے ایک مرتبہ کہا ہے، تمام فرشتوں سے کہا فرشتوں جھک جاؤ اس کے سامنے جسے میں نے بنایا. کہا فسجدوا، سب کے سب سجدے میں گر گئے الا ابلیس. قرآن میں اللہ کہہ رہا ہے سوائے ابلیس کے. تو یہاں ایک سوال ہے ہمارے مفسرین نے مطرح کیا، پیش کیا کہ بھئی جب اللہ نے حکم فرشتوں کو دیا تھا اور شیطان فرشتوں میں تھا نہیں، اللہ نے قرآن میں کہا وَكَانَ مِنَ الْجِنِّ، وہ جنوں میں سے تھا، تو اس کے لیے تو حکم تھا ہی نہیں. جب اس کے لیے حکم نہیں تھا اس نے سجدہ نہیں کیا، جب نہیں کیا اللہ نے لعنت بھیج دی.
یہ کچھ سمجھنے آنے والی بات ہے؟ توجہ. اب معصوم سے پوچھا مولا وہ فرشتوں میں تھا نہیں قرآن میں آپ نے فرمایا وَكَانَ مِنَ الْجِنِّ، اللہ نے قرآن میں کہا وہ جنوں میں سے تھا. کہا ٹھیک ہے جنوں میں سے تھا، اسے ملائکہ اپنی صفوں میں بٹھانے لگے تھے. جب بیٹھ ان کی صفوں میں رہا تھا تو اللہ نے کہا بھئی جتنے بھی ہو سب پہ حکم ہے. اب پتہ چلا اگر کوئی نیک نہ بھی ہو نیکوں کی صفوں میں بیٹھنے لگے. اگر بات پہنچ گئی ہو، میں اشاروں میں بہت کچھ کہہ رہا ہوں. بہت سے افراد جب نیکوں کی صفوں میں بیٹھنے لگتے ہیں ان پہ بھی وہی حکم لاگو ہوتے ہیں. وہ یہ نہیں کہہ سکتا میں تو ویسا نہیں تھا. میں اشارہ کر کے آگے بڑھوں گا. بس ایسا نہیں کہ نام ہے اللہ نے ایک مرتبہ حکم دیا، سارے سجدے میں گر گئے. شیطان نے سجدہ نہیں کیا. اللہ نے کہا ما منعک، تجھے کس چیز نے روک دیا اسے سجدہ کرنے سے جسے میں نے خلق کیا تھا؟ وقت نہیں، میں تفصیل میں نہیں جا سکتا. تو اس نے کہا کہ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، تو نے مجھے آگ سے بنایا اسے مٹی سے بنایا. انا خیر، میں اس سے بہتر ہوں. انا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں. کیوں؟ میں آگ سے بنا، وہ مٹی سے بنا. تو اللہ نے یہاں پہ اصول کافی میں روایت ہے، چھٹے امام علیہ السلام سے تفصیلی روایت ہے. امام نے رفتار زیادہ تو نہیں ہے میری. اب امام نے 6 یا 7 دلیلیں دی ہیں اصول کافی میں چھٹے امام علیہ السلام نے. امام نے کہا اول من قاس ہوا ابلیس، جس نے سب سے پہلے قیاس کیا تھا وہ ابلیس تھا. لعنہ اللہ، اللہ نے اس پہ لعنت بھیج دی کہ آپ قیاس نہ کرنا، اللہ نے قیاس سے منع کیا. تو اب کیا کیا اس نے قیاس؟ اس نے کہا بھئی انا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں. کیوں؟ میں آگ سے بنا. تو مولا سے پوچھا مولا وہ کیوں کہہ رہا تھا؟ امام نے 6 دلیلیں دی. امام نے کہا اس نے یہ سوچا تھا میں آگ سے بناؤں، آگ میں ہے چمک، مٹی میں چمک نہیں ہے. اسی لیے انگریزوں کا محاورہ انگلش کا کہ ہر چمکنے والی چیز سونا نہیں ہوتی. لوگ پہنچ رہے ہیں، میں اپنے سے بات کر رہا ہوں. تو ایک مرتبہ انگریزوں کا محاورہ انگریزی میں نے نہیں پیش کیا یہاں پہ. تو کہنے گرامی اب ہر چمکنے والی چیز سونا نہیں. اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا نہیں میں اس سے بہتر ہوں، میں آگ سے بناؤں وہ مٹی سے. امام فرماتے ہیں اگر وہ تھوڑا سا سوچ لیتا تو اسے پتا چلتا کہ مٹی آگ سے بہتر ہے، لیکن اس نے فوراً قیاس کیا اور کہا نہیں آگ بہتر ہے. اب امام نے دلیلیں دی، میرے پاس وقت میں اشارہ کرتے ہوئے آگے بڑھوں گا. امام نے کہا کہ مٹی جب پھینکتے ہیں تو زمین کی طرف جاتی ہے، آگ جب جلاتے ہیں تو اوپر کی طرف جاتی ہے. آگ میں بھڑک ہے، تکبر ہے، مٹی میں تواضع ہے، انکساری ہے. مٹی جب پھینکتے ہیں زمین کی طرف جاتی ہے، اس میں تواضع انکساری ہے، ماڈسٹی ہے. کہ آگ جب جلاتے ہیں تو اس میں بھڑک ہے، تکبر اوپر کی طرف جاتی ہے. کہ آگ خائن ہے، خیانت کرتی ہے. مٹی امین ہے، آگ میں کسی چیز کو ڈال دو جلا دے گی. شاید پاکستان کی آگ کا یہ اثر نہ ہو، میں آپ کے خاموشی سے میں یہی سمجھوں گا. چٹے امام فرماتے ہیں آگ خائن ہوتی ہے، اس میں خیانت ہے. آگ میں کوئی چیز ڈال دو جلا دے گی، مٹی میں کوئی چیز ڈال دو وہ امین ہوتی ہے، بچا لے گی. جیسا رکھو گے ویسی رہے گی. اپنی وجہ سے ختم ہو جائے تو اور بات ہے، مٹی ختم نہیں کرے گی. لیکن آگ خود ہی جلا دے گی. تیسری دلیل بھی سن لیجئے. مولا فرماتے ہیں کہا کہ آگ میں گندم کے دانے ڈال دو جل جائیں گے، مٹی میں ڈالو ایک ایک دانہ 700 گنا واپس لوٹ آئے گا. گرامی مولا فرماتے ہیں کہ مٹی خائن ہے، آگ افضل، یعنی آگ کو اس نے افضل سمجھا تھا، مٹی افضل ہے. آگ میں خیانت ہے، مٹی میں امانت ہے. مولا نے 6-7 دلیلیں دی ہیں، وقت میں اشارہ کر رہا ہوں. لیکن کیا ہوا؟ ابلیس نے کہا میں اس سے بہتر ہوں، میں سجدہ نہیں کروں گا. اللہ نے کہا نہیں سجدہ کرنا ہوگا. کہا نہیں کروں گا. اللہ نے کہا پھر قیامت تو تجھ پہ لعنت ہوگی. کہا کہ میں نے 6000 سال عبادت کی ہے، اتنی عبادت کی ہے، دوبارہ بھی سجدے کروں گا. کوئی زمین کا خطہ نہیں چھوڑا جہاں میں نے سجدہ نہ کیا. تو مجھے مہلت دے دے، میں اور سجدے کروں گا. اللہ نے کہا سارے سجدے چھوڑ دے، بس یہ ایک سجدہ کر لے، یہی سجدہ مجھے چاہیے. وہ تیری مرضی کے ہیں، یہ میری مرضی کا. اللہ نے کہا وہ کوئی سجدہ نہ کر، یہ ایک سجدہ کر لے. کہا نہیں یہ سجدہ نہیں کروں گا، پہلے بھی عبادت کرتا رہا آئندہ بھی کروں گا. اللہ نے کہا نہیں وہ تیری مرضی کے تھے، یہ میرا بنایا ہوا ہے. اس نے کہا نہیں. تو کیا ہوا عزیزان گرامی؟ بہت سو کے عیب چھپے رہتے ہیں. جب تک
इम्तिहान नहीं होता। शैतान के सारे ऐब फरिश्तों पे छुपे हुए थे। सारे फरिश्ते कह रहे थे अरे बड़ा नेकोकार है। जैसे ही इम्तिहान हुआ उसके ऐब खुल गए। अरे ये तो खुद खुदा से मुकाबले में आ गया। गदीर तक बड़े बड़ों के ऐब छुपे हुए थे। मुझे नहीं मालूम लोग हैं या नहीं। बहुत प्यारा ये वीडियो रहा एंड बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो रहा। मतलब बहुत कुछ सीखने को मिला इस वीडियो में, खास कर वो मतलब असली चेहरा पता कैसे चलता है। जिस तरीके इस वीडियो में बताया गया कि जो शैतान था वो मतलब इस जमीन पे पहले आया था, वो 6000 वर्षों तक सजदा किया था एंड फरिश्ते उससे खुश हो गए थे। फरिश्तों को लगा कि मतलब ये बहुत सजदा करने वाला है तो उसे यहाँ पे नहीं ऊपर रहना चाहिए। एंड अल्लाह से लोग बातें करते हैं, अल्लाह ने परमिशन दे दिया था कि ठीक है लेके आओ। एंड जब वहां पे लेके आते हैं तो जब अल्लाह बोलते हैं सजदा करने के लिए, मिट्टी से बनाए हुए आदम थे उन लोगों के सामने जब बोलते हैं सजदा करने के लिए तो वो नहीं करता है सजदा। मतलब उसे एक अकड़ रहती है कि मैं आग से बना हूँ, मैं चमकता हूँ, मैं मिट्टी के सामने सजदा क्यों करूं। तो जब मैं इतने साल तक सजदा किया तो जब अल्लाह ने उसे समझाया कि मतलब भाई तूने पहले जो सजदा किया था वो मेरे कहने पे नहीं किया था, लेकिन अभी तो जो सजदा करेगा वो मेरे कहने पे करेगा। लेकिन अल्लाह के कहने के बावजूद भी जो था शैतान जो था, जो जिन था, इब्लिस था, उसने सजदा नहीं किया। इसीलिए उस पर अल्लाह ने लानत भेजा है। अगर काश वो उस वक्त मान लिया होता और सजदा कर लिया होता अल्लाह के कहने पे तो आज उस पर लानत नहीं रहती। अभी कोई भी मतलब बुरा वक्त रहता है, कोई भी बुरा कार्य करता है तो हर लोग उसको नाम दे देते हैं ये शैतान जैसा काम कर रहा है, तो शायद वो इतना बदनाम नहीं रहता अगर उस वक्त वो बात मान लेता। एंड खास कर तो पता चला कि जो मतलब असली चेहरा वो आ जाते। बहुत से लोग ऐसे इंसानों में भी है जो बहुत अच्छे दोस्त बने रहते हैं, बहुत ऐसा दिखावा करते हैं, ऐसा लगता है कितना हमदर्द है, लेकिन जब इम्तिहान की घड़ी आती है ना, कहीं मुसीबतें पड़ती तो पता चलता है कि भाई ये कितना बड़ा अपना हमदर्द था, पता चलता था उसका असली चेहरा। एंड आई थिंक ये वीडियो हर किसी को देखना चाहिए, हर किसी को समझ में आ जाएगा कि मतलब चेहरे को पहचान कैसे करना चाहिए, कौन असली है, कौन नकली है, कौन अपने साथ अच्छा रहेगा, कौन बुरा रहेगा, उसको पहचान करने में आ जाएगा आई थिंक। तो ये हर किसी को देखना चाहिए एंड बहुत प्यारा वीडियो रहा, बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो रहा। दोस्तों मुझे अगला रिएक्शन किस पे देना है आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए। मैंने इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन पे डाल रखी हूँ, आप लोग मुझे वहाँ पे फॉलो कर सकते हो, मुझे डीएम करके बता भी सकते हो कि मुझे अगला रिएक्शन किस पे देना है। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करिए, और अगर आप पुराने हो तो वीडियो को लाइक करिए और साथ ही साथ वीडियो को शेयर भी करिए। तो दोस्तों मैं इसी के साथ वीडियो को एंड करती हूँ, मिलती हूँ अगली वीडियो में। तब तक आप लोग अपने और अपने फैमिली का ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।